بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس عد کے باوجود حج فرض ادا نہ کرنا، یعنی حج اس کے لیے ضروری ہے، حج اس پر فرض ہو گیا ہے، پھر بھی وہ حج ادا نہیں کر رہا ہے، جان بوجھ کر ٹال مٹول کر رہا ہے اور حج ادا نہیں کر رہا ہے، حج ادا کرنے کا ارادہ بھی نہیں ہے، اس کے بارے میں حدیث میں آتا ہے، مَن مَلَكَ زَادًا وَرَاحِلَةً تَبْلُغُهُ إِلَى بَيْتِ اللَّهِ الْحَرَامِ وَلَمْ يَحُجْ فَلَا عَلَيْهِ أَن يَمُوتَ يَهُودِيًّا أَوْ نَصْرَانِيًّا۔ یہ حدیث آپ کو ترمذی شریف میں مل جائے گی، حدیث نمبر جو ہے 812 پہ ہے، اور اس کے علاوہ ترغیب و ترہیب میں بھی کامل جو ہے، ترغیب و ترہیب کامل ہے کتاب کا نام، اس میں صفحہ نمبر 277 پہ، اس کے علاوہ بھی کچھ کتابیں ہیں جہاں پر یہ حدیثیں مل جائیں گی، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو سب کچھ اس کے پاس مہیا ہے، یعنی جانے آنے کے خرچ وغیرہ، اخراجات وغیرہ، اور راستے کے اخراجات وغیرہ جو بھی ہیں، سب کچھ اس کے لیے، سب ہر چیز پر وہ قادر ہے، پھر بھی وہ حج نہیں کرتا ہے، تو ان قریب ایسا ہو سکتا ہے کہ ممکن ہے کہ وہ یہودی کی موت مرے، نصرانیت کی موت مرے، یعنی کفر کی حالت میں مرے، ایسا ہو سکتا ہے، کتنی سخت وعید ہے۔ اسی لیے اگر حج آپ پر فرض ہے، ضروری ہے، تو فکر کریں کہ آپ سے جتنے جلد ہو سکے حج ادا کریں۔ اگر آپ جان بوجھ کر ٹال مٹول کر رہے ہیں، یہ یاد رکھیں، حدیث میں آتا ہے، ہو سکتا ہے کہ آپ کی موت کفر کی حالت میں ہو جائے، یہودی کی موت مریں، نصرانی کی موت مریں۔ اسی لیے ہمیں چاہیے کہ حج ادا کرنے میں ٹال مٹول نہ کریں۔ اللہ سے دعا فرمائیں، اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے والا بنائے، آمین یا رب العالمین۔ MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہم جب بھی نئی ویڈیو ڈالیں وہ آپ تک پہنچ جائے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ واٹس ایپ گروپ میں شامل ہونے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ نمبر سے ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔